वहाँ तफसीली गुफ्तगू गारज सपा गारज अलमेज़ान रखतो से थान दिन तफसील अंदर थां कर रहा हूँ बियो शारवर तार बोला साया पो मुष्टु खुर मगोर शारवर तार का बस्ती के जरा था अंचन एरबाफ तेरे सुबंदर हाँ थोर लजरी ले अंचन एरबाफ थोरला ज्ञान लगवाई में थोर लगवाई और दुआ थोर नहीं यार बोले यार न थोर टे लिखे हुए यार न थोर शारगो नर्दे शारगो स्ट्रोपा खोलो उल्लू को पट्टा जवा खोला गामा जवा खोत्या मा कोड़ू मचा को शारगो नहीं जामे आइब जामे शारगो राम बेचते होंगे शारगो तारगो चिकदूर बदमाश चिकदूर बोलने शासी चिले हम जस पंजाबी नो माड़े दी माँ मरे तो कोई नहीं बोलता माड़े दी माँ मरे तो कोई नहीं बोलता तो टकरे दा कुत्ता मरे तो पिंड नहीं सोंदा ठीक ना मुझे शारगो तारगो आओ ख्वाहिशी नहीं भाते है इधर में या कोई और गल से सुबह जनाजा शारगो गाना ता चौधरी की से सन्नवाज़ है ड्रोमे अमन इन मखूब करें बोले शाह आरिफ मीन इनमें पंजाबी लेकिन बहुत आरिफ है खोना मौलवी तकरीबन इसका लेवल छी कितनी नजर मौलवी रूमी ईरानी खोना को एक लेवल शायद वाना ये अजीज कुन तस्के नफ्स चुप चोची दोस्तों से बेस्ट ना अल्हम्दुलिल्लाह ता तस्के नफ्स मब्यास यहाँ एमए एलएलबी बेस फाइल और खुद में डॉक्टर जी मुझे है इसके एक नंबर चोर इंजीनियर जी भी मुझे तस्के नफ्स में थी इनमें ससैयद पे आइब कुन था इन हाजा सिराती मुस्तकीमा संग तक इन हाजा सिराती मुस्तकीमा या आखिर पे खुदा के सर में नी खतरा है लंबोइन है या में पिन मी मर्दबो शिरक में बियो फहाशी में बियो हक ज़रबो हक स्करबो सिरात मुस्तकीम भी यही नहीं है हदीस बात से सिरात मुस्तकीम अमीर अल-मोमिनीन इंदर है चाहे भी अमीर अल-मोमिनीन भी आपको सिरात मुस्तकीम इंदर है अली ज़िंदगी योग में तो मखट भी यूँ तुरफे अली से अली ख्वाह सिरात मुस्तकीम यानी कोई ज़रूर वैसे यूँ थोड़ी खुसूसन जवान को गाची शला बेरच दुपिन हाँ नमजी अकबर पो बहारिन बुस्त्री अकबर पो फुकासुमिन बुसी अकबर पो लोग शिगिसिन गाची कुरान अकबर पो चिंजो यासीनिन और जिंदगी अकबर पो जवानी जुज़ाइमा बेस नहर कैसे सौंप होते जवानी वाले चहल सारे उम्र अजीज़म गुज़श्त निदरींचन लोग इश्यूस पर गल असल कीमत ये पे उम्र पर लोग इश्यूस हैं चिबे संज्ञान में योई आई ने जवानी लहमुल्ला सी यूना दो प्यारी अलवे चियो देरे रहबर मुआज़म ला लब्बेक ज़रा लाखों जवान भी उनसे हो बे अपो भी उनसे हो जवान को भी उनसे देरे हसन नसरुल्लाह ये होग भी स्ट्रोक में मत जवान गावा भी उनसे दोनों जवाने ला वेरियत कीमत फज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन अलल क़ाइदीन अजरन अज़ीमा
خدا سے کوشش نہ جد و جہد بکھننا نہ ٹوچی نو سگریٹ چی تون دکھانی کا خدا سے کھولا عجب کو خبر تھالی ملنا قائدین چل ذرے چکنا نہ دو پول ذرے نہ کاروبار چی میں نہ لیس چی میں نہ چانس میں آتی آنا وانا تھون اپون کھون سانگ پھیسا دکانی دونوں نہ چالن محمد نہ سوسی کھون کے مٹھائی دا ہمیں یہ دیکھا سانگ پھیسا دکان دونوں لانس مالا ماتو پچو دوسرے بیکار جوان ہمیں ہو ذہنی ہو محمد نا چیبے ایک ذہنے آخر چیبے سلے رکھنے شد جوانی زائے مدس لحم الاسیم حضرت علی اکبر سے ببلتس علسنا علی الحق یا آبتا نوجوان اکبر آیا غطا حق یدمے بابا ابھی نے تصدیق لگیس امام ان بوقت سے کسل بنس بلا چامت پر حرام فالموت احلا من الاسل ہائے قائد پتنا ہاگے دوسرے شو خوان بیانسی پتسا چل لجو جبوئی جو مشیش بھی ہاں دوسرے اس کا لسوئی شیست ہے کچھ زندہ ہی وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا خدای نمی شکن کنه شیمی مدن ہے بل احیاء کن زندہ عند ربهم ترزقون کون ہر قسم رزق خدا سی رزق سلامتی رزق شفاعت رزق ہم جوار آل محمد گنوہ کونشت ہے رزق جنت رزق حور العین رزق عدن رزق فردوس کونشت ہے چونکہ شہادت پر بیان تھلے مقام چیمیں پھر انسان چیمیں وَلَكَ سَلْنَ فَأَحْلَى مِنَ الْعَسَلِ امام جعفر صادق خبر چیتے سی نیو انسان چپ چھوڑ گاؤں چین اور چپ چھوڑ دنبو چین امام کے سر انسان چپ گشر گاؤں کھولا بدو پر بو با صلاحیت دو پر قابل دوپا دن خود جوان ہوا اور اتسی کھری لاپی کے پھوئی بخصد دے دے اتلو گوئرگاؤں بلد پو یہاں زندگی چاند لو میں لو دروں گتا بھون بخصد نبیس بھی سکتے دے یہاں بلد پو میں لو زندگی چوک پا لطیف دا خوش مزہ چیز پہ یہ انہا بو جوان گوا اور جوانی نو آتا سے کوئی باقسن دو سوسے اولاد کو نے باقسنی تیاری نے ارادہ یکن گاما خداون کون کامیاب سوچ کی انشاءاللہ دیر گاؤں کون رسل سوچ دیر سائل سوال بسی اپنے رسولوں چپ شو دنبو چین دو دیر کے سل بسی یار پلو باقسن بیو بدل لرگل نا آتا سے من دو پکر ہوئی السلام علی الحسین حسینی کے یہاں نرگل تیرے کربلائین والی اکبر فتن یقال له علی اکبر جوان چپا کھلا علی اکبر زرکا من اولاد الحسین حسین کری اولاد شکل خلقا و خلقا و منطقا برسول اللہم شد هؤلاء القوم امام کے سلبیت خدا یہاں چھپچی تو پھر درین دینی جوان چی ماری گلوی دیت زرجخنا دونزونا کوئی تو گاما یری پیغمبری کو جانشین شبیه لما نام سنگیا پیغمبر نہ چھرنا نظر تو ہی لے میں جواد بلتا نہ پیغمبر تو لمحہ جک یہاں حسین ملسی کے یوق
اور سمبو علی اکبرین اصحاب کن نام سنگ پریشان سونا پیغمبر نصر نار حسینی نانو سنا اکبر فامین گر زیارت جوان کن درین علی اکبری جوانین ہاں جتاں روح بس علی اکبر چھانتوں علی اکبری خدای کتن گون سر سام سے سخت قلبی ہوئی تو حسین کا اکبری اذن لنمنا بعض علماء سے کسل بیوت زیزی مرنزر لیلا چب سے عمرن عام جوان بھری ما صلاحیت میں پکھائن نسان دے عمل پھتو بیتو ربو اکبر چوکوئن نا لیوانا سوسر زیزی شد شخصن کسل بیون شست پنرین چند زیزی یانگی سنگا متحنا ریحس کے مختلا قیامت جالنگی اپی چو زہرا یا لطرنگ یہ اپی جو یعنی سوال چی میں اس جواب یہ دا کسل بیون چی سوال چی اپی جو سی نی اپی جو یعنی یو ذہنا ان لیلا نی حسین پس اکبر رینچن سوا زیزی رنجس اللہ خوال چی معرفت نگافی نوجوان چی زیزی رنجس اجازت لنس مقاتل کنی نور بیسیت دکڑو برداشت شیطان بیسیت پنگا زیبی ویدائے واغلہ حسین اکبر بلان پولا چک زم لو بابا نبونگ اس کا بے ہوش سولو فغشی علیہما